زیرِ عرش جو دمکا ہے وہ ستارہ ہے مشکل میں مشکل میں بھی نبی دشمن ہی دشمن بیچ میں اللہ کے رسول اللہ فرماتا ہے اے میرے پیارے نبی میرے پیارے رسول فرشتوں کی فوج بھیج دو اللہ کے رسول نے کہا نہیں جناتوں کی فوج بھیج دو اللہ کے رسول نے کہا نہیں انسانوں کی فوج بھیجوں نبی کہتے ہیں نہیں تو اللہ کا رسول کہتا ہے اللہ فرماتا ہے اے میرے رسول کیا چاہتا ہے نبی کہتے ہیں علی کو بھیج دے زیر عرش جو چمکا یہ وہ ستارہ ہے مشکل میں بھی نبی نے جسے پکارا ہے بولو یا علی